अस्सलाम अलैकुम। दोस्तों कैसे हो? खैरियत है? ठीक ठाक है? उम्मीद है आप खैर खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे, मज़े में होंगे। जुम्मे का दिन है, 8 अक्टूबर है। आपसे हम गपशप लगा रहे हैं। अभी मैंने आपके साथ वीडियो शेयर की थी कि जनाब कानूनी टीवी चैनल को सिल्वर बटन मिला है गूगल की तरफ से, अमेरिका के जो है इदारा उसकी तरफ से मिला है। वो मैंने सेलिब्रेट किया है और ये भी मैंने जो टाई बांधी है उसी वजह से बांधी हुई है, अभी थोड़ी देर पहले ही सेलिब्रेट की है। अच्छा जी, सियासी बातें करते हैं। एक तो मैंने कहा था कि आज 8 अक्टूबर है और 8 अक्टूबर को जो नए हमारे चेयरमैन नैब ने आना था, लेकिन इमरान खान की चालाकियों की वजह से वो चेयरमैन नैब नहीं आए और सदारती आर्डीनेंस आ गया और सदारती आर्डीनेंस में उसी को जनाब चेयरमैन नैब बरकरार रखा गया और कहा गया कि अभी जी किसी नाम पे इत्तफाक नहीं हो रहा, जब होगा तो हम नया जो है ना चेयरमैन नैब लाएंगे। मेरी इतलात के मुताबिक इमरान खान इसी जवेद इकबाल को ही इसी एक्सटेंशन के ज़रिए लंबा करेंगे, कानून तब्दील करने की बजाय उनका सदारती आर्डीनेंस से काम चलाओ, क्योंकि सदर अलवी साहब जो है ना वो फारग बैठे हैं। ठीक है जी। अब दोस्तों बात आज मैंने ये करनी है कि आज आपको पता है कि नेशनल सिक्योरिटी कौंसिल का इजलास था और इसके ऊपर बड़े सियासतदानों की नज़र होती है, टीवी चैनल की नज़र होती है, वीडियो चैनल की नज़र होती है कि यहाँ से बड़ी ख़बरें आएंगी। और ख़ास तौर पे ये जो मीटिंग थी आज, इसका ये जो नई पोस्टिंग्स हुई हैं, ये जनरल फैज़ हमीद चिश्ती को हटाया गया है और उनकी जगह अज़हर नदीम साहब को लाया गया है और फैज़ हमीद साहब को पेशावर का कोर कमांडर बनाया गया है। तो इस हवाले से ये इजलास बड़ा अहम था और इसके ऊपर जो है ना वो बड़ी ले दे हो रही थी और बड़ी बड़ी हो रही है। अभी भी मैं आपको बताऊं कि इसको अभी 24 घंटे हो गए हैं, बल्कि 48 घंटे आप कह लें, अफवाह कभी बीच में डाल लें, तो अभी तक ये बड़ी शदीद अफवाहें फैली हुई हैं इस्लामाबाद में कि इमरान खान गया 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 और अब इमरान खान के भी हनीमून पीरियड ख़त्म हो गया है और एस्टेब्लिशमेंट के साथ ताल्लुकात ख़राब हो चुके हैं। और उसकी बड़ी वजह कह रहे हैं जनरल फैज़ हमीद साहब। फैज़ हमीद जो है वो इमरान खान के फेवरेट हैं और इमरान खान चाहते हैं कि उनको ना हटाया जाए किसी सूरत भी। ठीक है जी। और जबकि ये कमर जवेद बाजवा साहब का इख्तियार है कि वो किस जनरल को कोर कमांडर बनाते हैं, किसकी प्रमोशन करते हैं, इसमें पीएम का कोई हाथ नहीं होता। लेकिन वो सर जी सियासत में जर्नलों का हाथ नहीं होता, लेकिन सारे जर्नल आते हैं इधर, ये सियासी खिचड़ी पकती है। कहते हैं जी बाहर के मुल्कों में लोगों को ढूंढने से भी नाम नहीं मिलता कि यार चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ कौन है, कोर कमांडर कौन है और ये अब क्या तब्दीलियां आने वाली हैं, कौन कौन इसमें तरक्की पाने वाले हैं, किसी को कुछ पता नहीं होता। ये वाहिद पाकिस्तान मुल्क है जहां पता होता है कि अगला कदों ख़त्म हो रहा है तो फिर कदों आ रहा है, तो जेड़ा आ रहा है वो कित्थों दा है, वो किहड़े महल्ले दा रहण वाला है, किहड़े शहर दा रहण वाला है, किहड़े पिंड दा रहण वाला है। वो कहते ना पिछों लगदी लाहौर दी आ, वो गाना एक है ना कि कित्थों दी है जी, उन्हें कहा जी पिछों लगदी लाहौर दी आ। तो ये सारा ये सारा जो है ना हमें पहले ख़बर रखनी पड़ती है कि यहाँ हालात का आपको पता है कोई पता नहीं होता। बरादरी का भी फिर रखना पड़ता है कि ए जी जट है तो ए बट है तो ए फलाना है। नवाज शरीफ के दौर में एक बट आया था। तो ये बदकिस्मती है कि हमारे मुल्क में इन चीज़ों का होता है। ये हुकूमत के साथ इनका ताल्लुक़ नहीं होता, लेकिन हम सब इसमें जोड़ रहे होते हैं, हुकूमत के ताल्लुक़ ही जोड़ रहे होते हैं इसमें। तो ये जनाब कोर कमांडर की जो अभी कॉन्फ्रेंस ख़त्म हुई है ना, उसके इख्तिताम का तो यकीन करें मुझे भी हंसी आ गई है। हंसी आई, क्या हंसी आई है पता है। इसमें सारे वज़रा शामिल होते हैं, इसमें तकरीबन काफ़ी कोर कमांडर शामिल होते हैं, तीनों मुसल्लह अफ़वाद के सरबराह शामिल होते हैं और इसमें इंटेलिजेंस के इदारे शामिल होते हैं। वज़ीर आज़म की सरबराही में ये प्रोग्राम होता है और इसकी बड़ी अहमियत होती है। नवाज़ शरीफ के दौर में जब ये होता था ना, तो ये जो भी टीवी चैनल उस वक़्त तो आज़ाद थे, अब तो आज़ाद नहीं है ना। ये देखें
اب تو آزاد نہیں ہے، تو وہ خبریں آنا شروع ہو جاتی تھی کہ آج جناب اے ہویا ہے تے آج جناب اے ہویا ہے تے نواز شریف گیا تے نواز شریف گیا، یہ والا ہوتا تھا۔ لیکن اب وہ نہیں ہے، اب آپ کو تھوڑی بہت جو خبریں ملتی ہیں وہ وی لاگ سے ملتی ہیں۔ ابھی آج کے جتنے بھی سیاسی وی لاگ ہیں نا، یہ ویڈیو لاگ جسے کہتے ہیں، وی لاگ کہتے ہیں، یہ سارے کے سارے بتا رہے ہیں کہ عمران خان کے اسٹیبلشمنٹ سے شدید اختلاف آ گئے ہیں۔ اسٹیبلشمنٹ سے مراد یہی تقرریاں جو ہوئی ہیں، پہلی دفعہ ہی ہوئی ہیں، تو عمران خان ڈٹ گئے ہیں اور بقول حفیظ اللہ نیازی صاحب کے کہ عمران خان سیاسی شہید بننا چاہ رہے ہیں، اور انہوں نے کہا جی میں نواز شریف کو کہتا ہوں کہ اس کو سیاسی شہید نہ بننے دیا جائے، اور یہ ڈرامہ کر رہا ہے اور یہ کر رہا ہے اور وہ کر رہا ہے، سارا اس طرح کی باتیں ابھی افواہیں ٹائپ ہی ہیں۔ اسلام آباد میں بھی ساری افواہیں چل رہی ہیں، ٹھیک ہے۔ تو آپ کو پتہ ہے کہ پھر ان میں وہ جو طاقت والے ہیں نا، وہ اختلاف برداشت ہی نہیں کرتے، وہ ذرا سا ان میں برداشت ہوتی نہیں سر۔ جو گنڈا ہوتا ہے نا، اس کی برداشت نہیں ہوتی کہ وہ آپ نے اس کو اگر وہ کوئی برا بھلا کہہ دیا ہے اور آپ کھڑے ہیں، معافی نہیں مانگی، تو اس نے آپ کے اوپر حملہ کر دینا ہے کہ یار تیری جرت کہ تو کھڑا ہے میرے سامنے، تو میرے سامنے کھلوتا ہے۔ تو یہ جو آج کی مجھے اور شک اس میں زیادہ اس لیے پڑ رہا ہے کہ جو ہی نیشنل سیکورٹی کونسل کی میٹنگ ختم ہوئی تو اعلامیہ جاری ہوتا ہے، ہمیشہ اعلامیہ جاری ہوتا ہے۔ تو جو اعلامیہ جاری ہوئے نا، وہ صرف افغانستان کے بارے میں ہوئے کہ انہوں نے کہا جی افغانستان والوں کو یہ کرنا چاہیے، ان کی امداد کرنی چاہیے، یہ وہ۔ اتنی بڑی نیشنل سیکورٹی کونسل کا اجلاس افغانستان کے لیے کیوں ہوگا بھائی؟ افغانستان کے لیے کیوں ہوگا اتنا بڑا اجلاس؟ اس میں سارے کے سارے مسئلے یہ تھے، اور پریس ریلیز میں اس کو چھپایا گیا ہے۔ اب ان کے پریس ریلیز میں چھپانے سے شکوک و شبہات میں اور اضافہ ہوگا۔ جو وی لاگ چل رہے ہیں نا، آپ دیکھ لیں سارے جو سیاسی لوگ، جیسے ہمارا سیاسی چینل ہے، تو وہ لوگ جو چلا رہے ہیں وہ سارے اسی کے اوپر ہی بات کر رہے ہیں، اور ہم یہ سمجھ رہے تھے کہ ابھی یہ جب ختم ہوگی میٹنگ تو اس میں وہ ہمیں بتائیں گے، پریس ریلیز میں کافی حد تک چیزیں واضح ہو جاتی ہیں، لیکن پریس ریلیز میں تو کچھ ہے ہی نہیں۔ اس میں تو کہا گیا کہ صرف جی افغانستان کے اوپر ہی غور کیا گیا ہے، اور ان کے اوپر ہی سوچا گیا ہے کہ جناب ان کے امداد کی جائے، ان کو کیا جائے کیا نہیں کیا جائے۔ یہ میں نہیں مانتا، یہ تو میں بھی نہیں مانتا کہ صرف جی اتنا بڑا 5 گھنٹے کا اجلاس ہوا ہے، اور اتنے بڑے اجلاس میں سارے پورے پاکستان سے لوگ اکٹھے ہوئے ہیں، اور اس میں بتایا یہ جا رہا ہے کہ صرف جناب افغانستان کے حالات کے متعلق ہے۔ میں نہیں مندو، میں نہ مانوں سر، میں نہ مانوں، ایتھے تے کہاں چٹا ہی کہنا پائے گا تانوں۔ اب اس میں انہوں نے وضاحت نہیں کی پریس ریلیز میں، تو اب یہ لگتا یہ ہے کہ جو اسلام آباد میں افواہیں چل رہی ہیں نا، ان میں پھر کافی حد تک صداقت ہے، ایک بات۔ اور دوسری بات یہ ہے، یہ کہہ رہے ہیں کہ کور کمانڈر کا پشاور تو ان کو بنا دیا گیا ہے، ان کو فیض حمید صاحب کو، لیکن وہ بطور ڈی جی ISI کے میٹنگ میں بیٹھے ہیں، شامل ہیں، وہ نظر آ رہے ہیں ادھر بیٹھے ہیں جناب۔ تو اس کو بھی، اس چیز سے بھی اس کو افواہوں کو تقویت مل رہی ہے، اس چیز سے بھی، ٹھیک ہے جی۔ اب ایک اور بندے کا بھی نام لیا جا رہا ہے، آصف غفور کا نام بھی لیا جا رہا ہے، لیکن ابھی ہمارے ساتھ چونکہ اتھینٹک خبریں نہیں ہیں، تو جو افواہیں چل رہی ہیں ابھی ہمیں اس کے اوپر ہی گزارا کرنا پڑے گا افواہوں کے اوپر ہی آپ کو گزارا کرنا پڑے گا، افواہوں کے اوپر ہی۔ تو افواہیں تو بڑی خطرناک ہیں، ہم نہیں چاہتے کہ کوئی اس طرح کی افواہوں کو مزید تقویت ملے، تو ہم تو سول بالادستی کے بھائی حامی ہیں، ٹھیک ہے نا، ہم تو وکیل ہیں، ہم یہ چاہتے ہیں کہ سول بالادستی ہو، اے نہیں کہ جی دشمن مرے تے خوشی نہ کریے سجنا بھی مر جانا، ٹھیک ہے، دشمن مرے تے خوشی نہ کریے سجنا بھی مر جانا۔ تو اگر یہ اس طرح کی کوئی لڑائی ہے تو ہم چاہیں گے کہ سول بالادستی کی بات ہم کریں گے۔ میں تو آپ کو یہ کہوں گا کہ ہم سول بالادستی کی بات کریں گے، اور آپ بھی سول بالادستی کو جو ہے نا وہ پروموٹ کریں، اس کو انکریج کریں، اسی کی حوصلہ افزائی کریں۔ تو باقی جو خبریں آتی ہیں
آپ تک ہم خبریں پہنچاتے ہیں جناب. قانونی ٹی وی حاضر ہے اور آج قانونی ٹی وی چینل کو آپ مبارکباد دے سکتے ہیں, ہر طرح کی مبارکباد دے سکتے ہیں. ٹھیک ہے جی, اوکے جناب, بہت بہت شکریہ, خدا حافظ.